सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम मेरी जंग में, और मैं हूं आपके मेज़बान सलमान मिर्जा। सुप्रीम कोर्ट ने तहकीकाती इदारों की तफ्तीश में हुकूमती मुदाखलत से मुताल्लिक असखुद नोटिस की समाअत के दौरान हाई प्रोफाइल केसेस, खुसूसी अदालत और नैब केसेस में तकर्रुरी और तबादलों पर पाबंदी लगा दी। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि नैब लाहौर और FIA से कई अफसरान का तबादला किया गया। हाई प्रोफाइल केसेस में तबादले और तकर्रुरियों पर तशवीश है। चीफ जस्टिस ने कहा कि DG FIA ने एक तफ्तीशी ऑफिसर को पेश होने से मना किया। DG FIA ने तफ्तीशी ऑफिसर को कहा कि नए बनने वाले वजीर आला के केस में पेश नहीं होना। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बताया जाए हमजा शहबाज शरीफ के केसेस में तफ्तीशी अफसरान के तकर्रुर और तबादले किस बुनियाद पर किए गए। प्रोसिक्यूशन ब्रांच और तफ्तीश के अमल में मुदाखलत नहीं होनी चाहिए। इन मामलात में कानून की हुक्मरानी पर असर पड़ रहा है। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि प्रोसिक्यूशन अफसरान को हटाने की वजूहात जानना चाहते हैं। FIA सिंध से है, अच्छा काम कर रहे थे, जबकि KP में भी सनाउल्लाह अब्बासी की कारकर्दगी अच्छी थी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए कि अखबारात में 2 माह से खबरें देख रहे हैं। अखबारी खबरों की बुनियाद उसके मुताबिक ECL पॉलिसी बदलने से 3000 से ज्यादा लोग मुस्तफीद हुए हैं। ECL के पॉलिसी में रद्दबदल से मुतालिक भी जांचना और जानना चाहते हैं किस तरीकेकार से एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में मौजूद अफराद को फायदा पहुंचाया जा रहा है। कोई राय नहीं दे रहे, सिर्फ हकाइक जानना चाहते हैं। सिस्टम को अंदरूनी और बैरूनी खतरात लाहक हैं। सुप्रीम कोर्ट ने गुज़िश्ता 6 हफ्तों के दौरान एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से निकाले गए अफराद की फहरिस्त भी तलब कर ली है और हर किस्म के तकर्रुरी और तबादले पर आयद करते हुए असखुद नोटिस केस की समाअत अगले हफ्ते तक मुलतवी कर दी है। साथ साथ जनाब एक और बात, सीनियर सहाफी समी इब्राहिम तो सिर्फ जनाब बहाना है। बोल न्यूज हुकूमत का असल निशाना है। बोल की तहरीक इंसाफ जलसों की कवरेज से ऐवानों में हलचल सी मची तो हुकूमत ने हक की आवाज और आजादी सहाफत पर हमला शुरू कर दिया है। लेकिन पाकिस्तानी कौम बोल के शाना बशाना खड़ी है। सहाफती तंजीमें भी बोल और समी इब्राहिम के साथ इज़हार यकजहती कर रही हैं। अवाम ने आजादी सहाफत पर हमले को मुस्तरद कर दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी सीनियर एंकर पर्सन समी इब्राहिम की दरख्वास्त पर FIA को नोटिस जारी कर दिया है। दौरान समाअत चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने सीनियर सहाफी और एंकर पर्सन समी इब्राहिम की दरख्वास्त पर FIA को नोटिस जारी करते हुए हिदायत की है कि समी इब्राहिम के खिलाफ किसी भी तादीदी कार्रवाई से पहले SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। जिसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए समाअत 26 मई तक मुलतवी कर दी है। जनाब इसी पर मजीद बात करेंगे। लतीफ खोसा साहब सीनियर एडवोकेट भी हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जनाब सीनियर रहनुमा हैं, इस वक्त हमें मजीद बात करते हैं। जनाब ये बताइएगा लतीफ खोसा साहब, ये समी इब्राहिम का मामला, आप तो हुकूमत में हैं, आप हुकूमत के इत्तेहादी हैं, और आप सबसे जो अलमबरदार की बात की जाए ना, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कभी आज़ादी सहाफत को दबाना नहीं चाहती, जितनी तनकीद की जाए। तो सर इसकी मुजम्मत करेंगे, ये क्या हो रहा है आपके दौरे हुकूमत में? का मगर क्या ताल्लुक है? ये तो उस इदारे का ताल्लुक है जिसने FIR काटी है, और हम बिल्कुल आपके साथ हैं और शदीद मजम्मत करते हैं हम इस बात की। अच्छा, लेकिन हुकूमत की हिमा के बगैर तो नहीं हो सकता ना। हुकूमत है तो जब ये सारी चीजें हो रही होंगी, हुकूमत की वजह से ही हो रही होंगी। तो सर इस पे भी कुछ बताया ना कि ये हुकूमत की वजह से हो रहा है या खुद से नजर आ रहा है आपको ये सारी चीजें हो रही हैं? देखें, ये जो है वैसे तो जो कुछ साबका हुकूमत ने जिस अंदाज से इनको इस्तेमाल किया गया था, चाहे वो FIA थी, चाहे वो नैब थी, जितने ये इदारे थे, जिस तरह से उनको इस्तेमाल किया गया था, ये सुप्रीम कोर्ट खुद इसको जो है अपने बहुत सारे फैसला जात में लिख चुकी, और हाई कोर्ट भी कह चुकी कि ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तो अगर राना सनाउल्लाह पे इस किस्म का हेरोइन डाली जा सकती है जिस तरह से डाली गई है, तो आप क्या तवक्को करते हैं कि फिर उन अफसरान को जिन्होंने हुकूमत के ताबे होकर और जिस तरह से अपने अख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करते हुए झूठ के पलंदे जो है इकट्ठे करके और इस तरह से मुखालफों को जो है उन पर झूठे पर्चे भी दर्ज करवाए, पाबा सलासल भी किया, और वो उनको तो उन्हीं को क्या रखा जा सकता है?
تو یہ بات باہر کے سپریم کورٹ میں جب اگلی تاریخ پہ رپورٹ آئے گی تو اس میں سارے واقعات اور سارے حالات لے کے آئے گی حکومت یا جو بھی متاثرین ہیں وہ یقیناً یہ باتیں لے کے آئیں گے. ٹھیک ہے. تو کیا یہ حکومت کا یہ حق نہیں ہے کہ وہ پھر ایسے لوگوں کو جو ہے وہ ان کو جو ہے ان عہدوں سے ہٹا کر اور ان کے ٹرانسفر اور پوسٹنگ کرے؟ تو میرے خیال میں کہ جب یہ باتیں باور کرائی جائیں گی تو عدالت عظمیٰ بھی اپنے جو ہے وہ عبوری سر لیکن ایک چلیں سیاسی کچھ بات کر لیتے ہیں. سیاسی معاملات کو کس طرف دیکھ رہے ہیں آپ؟ ابھی مریم نواز صاحبہ بھی گفتگو کر رہی تھی, انہوں نے بھی جناب اپنی گفتگو میں یہ کہا ہے کہ بھائی الیکشنز کروا دیں. الیکشنز کیوں نہیں کرواتے؟ تو سر آپ کو کیا لگتا ہے آپ ہی کی جماعت زرداری صاحب ہی الیکشنز میں رکاوٹ ہیں؟ خود مریم نواز کہہ رہی ہے الیکشنز کروا دیں. دیکھیں کوئی بھی الیکشن ممکن ہی نہیں ہے. الیکشن کیا ان ملک کے مسائل کا حل ہے؟ کیا ریاست زیادہ اہمیت رکھتی ہے یا الیکشن زیادہ اہمیت رکھتا ہے؟ دیکھیں ریاست اس وقت آپ کی جو ہے ایک بہت سارے گمبھیر معاملات میں جو ہے زیر وہ بار ہے. آپ نے عوام کو جب تک یہ سہولتیں نہیں دینی ہے, جب تک آئی ایم ایف کے ساتھ آپ نے جو ہے وہ معاہدے پر تکمیل نہیں کروانی ہے اور آئی ایم ایف اپنی ٹرانشی نہیں دیتا ہے اور آپ کو جو ہے 6 بلین جو آپ کو ضرورت ہے امیڈیٹلی آپ کو اس آکسیجن کی ضرورت ہے, آپ ریاست کو فاٹف کی طرف لے کے جا رہے ہیں. آئی ایم ایف سے جو ہے آپ نادہند کی فہرست میں جانا چاہتے ہیں. کیا ڈیفالٹ میں آپ جا کر جو ہے ریاست کو چلا پائیں گے؟ تو کیا الیکشن کی لگژری جو ہے وہ زیادہ اہمیت رکھتی ہے اور اس کی زیادہ وقت ہے عوام سے اور ریاست کے اوپر ان کا جو ہے اس کی تعلق ہے؟ اور اگر اسی طرح آپ نے الیکشن کروانے ہیں بغیر ریفارم کے اور پھر دھاندلی کا جو ہے رٹ لگانی ہے کسی ایک فریق نے, ہارنے والے نے, اور اس کی شفافیت کو انشور نہیں کرتے ہیں, سینسس آپ نہیں کرواتے ہیں, مردم شماری آپ حلقہ بندیاں نہیں کرواتے ہیں, آپ الیکٹورل ریفارمز نہیں کرواتے ہیں, تو آر ٹی ایس اور ای وی ایم کے ذریعے آپ الیکشن کو مینیپولیٹ کر کے پھر کرتے ہیں اور پھر دھاندلی کا رٹ لگتی ہے اور پھر عوام اس کی ملکیت کو جو ہے تسلیم نہیں کرتے اس حکومت کی, اس ادارے کی اور اس قومی اسمبلی کی. تو ان ساری چیزوں میں ایک سوال بھی اٹھتا ہے سر, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشنز نہیں ہو سکتے کیونکہ ساری صورتحال ہے, تو صورتحال بہتری میں کہاں آ رہی ہے سر؟ ڈالر 200 روپے سے اوپر جا رہا ہے, ہر طرف مہنگائی ہے. یہ وہی مہنگائی جس کے خلاف آپ نے لانگ مارچ کیا تھا. اب اس پہ بھی تو بات کریں نا. نہیں دیکھیں پنجاب میں حمزہ نے 160 روپیہ جو ہے 10 کلو آٹے پر کم کیا ہے, 490 560 سے 490 پہ کیا ہے, اور اسی طرح چینی کی قیمت 75 روپے کی ہے اور 110 سے سہولتیں دینے کی کوشش کر رہی ہیں. اب آپ 4 ہفتوں میں آپ توقع کرتے ہیں کہ 3.5 سال پونے 4 سال کا گند جو چھوڑ کے گئی ہے سابقہ حکومت, یہ 3 ہفتے یا 4 ہفتوں میں اس کا جو ہے ازالہ ہو جائے تو یقیناً اس میں وقت لگے گا. دیکھیں قیمتیں بڑھانے سے آپ کا کیا خیال ہے؟ دیکھیں کیش 22 میں یہ بوبی ٹریپ جو پی ٹی آئی کی حکومت چھوڑ کر گئی ہے, یعنی یا نگلے تو اندھا اگلے تو کوڑی, یہ تماشا جو کر کے گئی ہے, جو پہلے انہوں نے کم کی ہے تیل کی اور 250 ارب روپے کا انہوں نے وہ فال بیک چھوڑا ہے اور جس کو سبسیڈائز کرنا پڑا. اب یہ چاہتے ہیں کہ یہ بڑھا کر ہم اس کو جو ہے عوام کی چیخ و پکار اور غیب و غضب ہمارے اوپر آئے. یعنی یہ کوئی دیکھیں نا سوچنے والی بات ہے. ہم تو کوشش کریں گے کہ عوام پر جتنا کم سے کم وہی ڈالا جائے, لیکن پاکستان اور پنجاب دیا. تو سر یہ بتائیے حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ ہے نہیں ہے؟ منحرف اراکین کے ووٹ لے کے وہ وزیر اعلیٰ بنے تھے, عدالتی فیصلہ آپ کے سامنے ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب وہ وزیر اعلیٰ ہیں اب یا مانیں گے؟ ہاں تو پرویز الہی لے نا حلف, کس نے اسے منع کیا ہے کہ تو گورنری کا حلف نہیں لے رہا؟ وہ تو انکار کر رہا ہے, وہ لے نہیں رہا ہے. ان کو نیا گورنر آ جائے گا چونکہ وہ 10 دن جو مینڈیٹری ہیں وہ بھی صدر صاحب تو ایک پی ٹی آئی کے رکن کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں. صدر پاکستان تو رہا ہی نہیں ہے وہ, نہ وہ صدر پاکستان کی حیثیت سے اپنے فرائض منصبی آئینی طور پر ادا کر رہے ہیں. اور اگر انہوں نے اسپیکر کو جو آئین کے تابع ہے, تو پرویز الہی صاحب نے بھی انکار کر دیا کہ میں نہیں لیتا گورنر. پہلے 1 مہینہ بغیر وزیر اعلیٰ کے رہی, اب جو ہے وہ گورنر کے بغیر ہے. 12 کروڑ کا اب بغیر گورنر کے چل رہا ہے اور بغیر کابینہ کے چل رہا ہے. تو یہ تو حکومت یعنی صدر صاحب اور پی ٹی آئی چاہتے ہی ہیں کہ حمزہ شہباز صاحب
وزیر اعلیٰ ہیں، لیکن کل کے فیصلے کے بعد آپ کو لگتا ہے 193 کا جو نمبر ایک مطلوبہ نمبر تھا وہ آپ لوگ پورا کر پائیں گے؟ پنجاب اسمبلی میں کر پائیں گے یہ چیزیں؟ دیکھیں ابھی تو ڈی فیکٹو ہیں، جب تک کوئی ان کو جو ہے عدالت نہ کرے یا عدم اعتماد کی تحریک نہ آئے یا عدالتی فیصلہ بھی کل ہے، اور کل الیکشن کمیشن نے بھی ان 25 کا کہا ہے، ان کا فیصلہ دینے جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، اگر کل جو ہے ان کو ڈی نوٹیفائی کرتے ہیں کہ وہ اب جو ہے ممبر نہیں رہے صوبائی اسمبلی کے، تو پھر اس کا اطلاق کی بات آئے گی کہ کیا اس کا اطلاق جو ہے فیصلے کا وہ سابقہ عوامل جو اقدامات ہو چکے ہیں یا وہ پاسٹ اینڈ کلوز ٹرانزیکشن ہے یا اس کا جو ہے پروسپیکٹو اس کا اثر ہوگا، یہ بات تو پھر اب اس کو بھی جسٹیفائی کرنا باقی ہے۔ جو بحث آئے گی اس کو کوئی نہ کوئی تو طے کرے گا، اور اگر گورنر آئے گا تو تبھی کہے گا ووٹ آف کانفیڈنس لیجئے گا، اور ووٹ آف کانفیڈنس بھی تب لیتے ہیں جب اپوزیشن جو ہے اپنا بھار دکھائے، اپنا وزن دکھائے اسمبلی میں یہ جانے کو تیار نہیں ہے تو پھر کون اس بات کو کرے گا؟ تو یہ باتیں ساری طے طلب ہیں، کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کیسے جا رہے ہیں۔ وہ تو کہتے ہیں نہ کھیڈاں گے نہ کھیڈن دیاں گے، پی ٹی آئی تو اس کنفیوژن اور کیوس کو بڑھانا چاہتی ہے، افراتفری چاہتی ہے، وہ تو کہتی ہے کہ جو ہے ایک ایسی جو منافرت پھیلے کہ نظام ہی نہیں ختم ہو بلکہ ایک دوسرے کے گلے کاٹیں لوگ، جو ہے خانہ جنگی کی طرف لے کے جا رہی ہے پی ٹی آئی۔ تو اب کیا کہہ سکتے ہیں؟ لیکن سر یہ سیدھی بات ہے، سر الیکشنز کروا دینا، الیکشنز کیوں نہیں کرواتے؟ الیکشنز کروا دیں، الیکشن سے سارے معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ آپ بھی پہلے الیکشنز کا مطالبہ کر رہے تھے لانگ مارچ سے پہلے، تو اب الیکشنز کروا دیں سر، ایشو کیا ہے اس میں؟ اتنا بڑا مسئلہ کیا ہے؟ مجھے بتائیں کیوں کرائے الیکشن حکومت؟ کس زوم پر کرائے؟ ایک جتھا لے کے آ جاتا ہے تو الیکشن کرا دے، کل کو پھر ساری اپوزیشن ایسے ہی کریں گی، جتھا لے کے آ جائیں گی اور کہیں گی الیکشن کرا دو، تو یہ تو پھر کھیل تماشا آپ کا جاری رہے گا۔ آئین کی بالادستی کہاں گئی؟ لیکن سر اگر خان صاحب آ جاتے ہیں، کل اناؤنس کر دیں گے، کل جمعہ ہے، پھر وہ جو جلسے میں اناؤنس کر دیں گے ہم اسلام آباد کی طرف آ رہے ہیں، پھر وہ آ جاتے ہیں، پھر کیا کریں گے آپ؟ پہلے بھی 120 دن بیٹھے رہے تھے، آئیں بھلے آئیں، بیٹھے بسم اللہ، جب تک وہ قانون کو ہاتھ میں نہیں لیتے بیٹھے رہے۔ پہلے 120 دن بیٹھنے کے بعد کیا ہوا تھا؟ لوگ بیزار ہو کے چلے گئے تھے، وہ تو قادری صاحب کا جتھا تھا جو بیٹھا ہوا تھا، یہ تو تڑا تماشا کر کے تو رات خالی ہوتا تھا، ان کا تو کیمپ ہی کوئی نہیں ہوتا تھا۔ صبح آ جاتے تھے، عمران خان صاحب بھی ایکسرسائز کر کے اپنی وہ کر کے آ جاتے تھے، اور یہ بھی جو ہے آ جاتے تھے تالیاں بجانے کے لیے اور گیت سننے کے لیے اور ترانے سننے کے لیے۔ تو اب بھی آ کے کر لیں، یہ شوق پورا کر لیں۔ اب کتنے دن بیٹھیں گے؟ 120 دن پہلے بھی پی ٹی آئی بیٹھی، وہ پیٹ بیٹھی تھی، ٹھیک ہے، لیکن اس وقت بھی چینی صدر کا دورہ منسوخ ہوا تھا، آپ کو لگتا ہے اس وقت بھی نقصان پہنچا تھا پاکستان کو؟ اب بھی ان ساری چیزوں سے اگر اللہ نہ کرے تصابت تو نقصان ہوگا، آپ کو لگتا ہے سر ایسا؟ یقیناً پہنچے گا۔ محترم عمران خان چاہتے ہی یہی ہیں، پاکستان کو جس تباہی کے دہانے پہ پہلے کھڑا کر کے گئے ہیں، اب وہ چاہتے ہیں مزید تباہ ہو۔ اگر یہ مزید تباہی اور خانہ جنگی کی طرف پاکستان کو دھکیلنا چاہتے ہیں تو کتنے پاکستان کے ہمدرد ہیں، یہ عوام خود اس کا جو ہے اندازہ لگا لے گی۔ اور کیا کہہ سکتے ہیں؟ اللہ رحم کرے اس ملک کو۔ دیکھیں میں ہوں تو سارا کچھ ٹھیک ہے، اگر میں نہیں ہوں، مجھے آئینی طریقے سے نکالا گیا ہے، تو کہتے ہیں ادارے کیوں پیچھے ہٹ گئے اور مجھے کیوں نکالا گیا ہے۔ اب یہ پہلے ایک اور کہتے تھے کہ مجھے کیوں نکالا گیا۔ میں آخری سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں، سمیع ابراہیم صاحب کو اگر گرفتار کر لیا جاتا ہے، آپ اپنی ہی حکومت سے، اتحادی حکومت سے احتجاج کریں گے؟ یہ کیا کر رہے ہیں، صحافیوں کو کیوں گرفتار کر رہے ہیں؟ میں تمہارا وکیل بننے کو تیار ہوں یار، تم چھوڑو احتجاج بھی کر۔ ارے سر تھینک یو سو مچ، سو نائس آف یو سر، آپ کے ساتھ ہوں اس معاملے میں، پارٹی کے فیصلے جو ہوں، لیکن میں بطور ایک سیاسی کارکن اور ایک پاکستانی اور ایک وکیل کی حیثیت سے میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح سے جو ہے کسی کی زبان بندی پر نہیں ہونی چاہیے۔ آرٹیکل 19 جو آئین میں بنیادی حق ہے، اظہار رائے، اختلاف رائے، اور یہ فریڈم آف سپیچ، فریڈم آف ایکسپریشن، اس پہ بندش لگانا میں سمجھتا ہوں اس پہ وہ مناسب نہیں ہوگا۔ اور ٹیکا آپ نے دیکھا کہ ہائی کورٹ نے اس کو ختم کیا کہ آپ اظہار رائے پر قدغن نہیں لگا سکتے ہیں۔ سو میں تو ذاتی طور پر آپ کے حق میں ہوں، باقی پارٹیاں جو فیصلہ کریں، لیکن ہم اس بنیادی حقوق کے جو ہے ہمیشہ علمبردار بھی رہے ہیں، اور ہم نے اپنی خدمات ہمیشہ بطور وکیل کے دی ہیں۔ ٹھیک ہے سر، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم۔ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور جناب کہہ رہے تھے کہ اگر سمیع ابراہیم صاحب کو اللہ نہ کرے گرفتار کر لیا جاتا ہے تو جناب ہم وکیل بنیں گے، اپنی ہی حکومت کے خلاف احتجاج بھی کریں گے۔ لیکن جناب
शहबाज शरीफ वजीर आजम तो बन गए, लेकिन वजारत उज़्मा संभालना, मुल्क को चलाना, मसाइल पर काबू पाना, उनको हल करना, इतना आसान काम भी नहीं था जितना वो समझ रहे थे, जितना वो समझाने की कोशिश कर रहे थे। मुल्क की मईशत को अपने पैरों पर खड़ा करने के दावे करने वाली हुकूमत के सिर्फ 1.5 माह में कमजोर मईशत लड़खड़ा कर फौरी कर्जों का सहारा लेने पर मजबूर हो चुकी है। और अगर इसे फौरी कर्जे की ऑक्सीजन ना लगाई गई तो जनाब मेरे मुंह पे खाक, खुदा ना खास्ता वेंटिलेटर पे भी ये सारी सूरत हाल आ सकती है। शहबाज शरीफ की हुकूमत आवाम को ये बार बार बता रही है कि उससे मुल्की मसाइल हल करने के लिए मुश्किल तरीन फैसले लेने पड़ेंगे। आज हुकूमत ने हंगामी सूरत हाल में माशी मंसूबों के तहत लग्जरी अशिया जो होती है ना, उसकी दरामद पर पाबंदी आयद कर दी है। मैं गलत नहीं हूं तो यही फैसला शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी किया था, और शायद यही वो मुश्किल फैसला है जिससे मुल्क के मसाइल हल हो जाएंगे, एक गिरती मईशत संभल जाएगी, डॉलर की बढ़ती कीमतों को लगाम डाल दिया जाएगा, महंगाई में कमी होना शुरू हो जाएगी। अगर ऐसा ही है, स्टॉक फिर से नई बुलंदियों को छूने लगेगी। क्या यही है पाकिस्तान की गिरती मईशत को बचाने का सही और वाज़ेह तरीका? इसी पर जनाब मजीद बात करेंगे। हमाद अजहर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, मोस्ट रेलेवेंट शख्सियत हैं सारे मामले की। सर ये बताइएगा, आपने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और शदीद कंसर्न का इजहार किया है, और हर इंसान कर रहा है, हर बाशऊर इंसान कर रहा है, डॉलर 200 से ऊपर जा रहा है। तो ये बताइएगा, कोई ऐसी पॉसिबिलिटी है कि आप लोग बैठ के मिसाके जमहूरियत ना करें, मिसाके मईशत कर लें? तो वक्त हम समझते हैं कि जो हमारी इकोनॉमिक तरजीहात थी और खारजा पॉलिसी की तरजीहात थी वो बड़ी मुख्तलिफ थी हैं मुस्लिम लीग नून और PDM से। और मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि ये जो माशी अदम इस्तेकाम आया है, इसकी सियासी वजूहात हैं, इसकी खारजा पॉलिसी से वजूहात जन्म लेती हैं। अच्छा। और जब तक उन मसाइल को बैठ के हल नहीं किया जाता, फौरन आम इंतखाबात की तरफ नहीं जाया जाता, तो ये हुकूमत जो है इससे बात कर रही है। आप ये कह रहे हैं सियासी तौर पर सही फैसले नहीं किए जा रहे हैं, इस वजह से डॉलर हाई पे जा रहा है। और लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इस वक्त सियासत का महवर है ना, वो इस वक्त मईशत को बेहतर करना, क्योंकि सर आप तो वैसे भी आप कौमी असेंबली छोड़ चुके हैं, तो सर ये बताइएगा, आप लोग सिर्फ इलेक्शंस पर फोकस रखे में, और क्या वाकई में इलेक्शंस की डेट अनाउंस हो जाती है तो सब कुछ बेहतर हो जाएगा? मैं आपको बताऊं, जिस दिन इलेक्शन अनाउंस हो गए आपकी मईशत में बेहतरी आना शुरू हो जाएगी और ये मामला समझ जाएगा। अच्छा, इस वक्त जो बेयकीनी की सूरत हाल इन्होंने पैदा की हुई है, ये जब मार्केट को सिग्नल जाएगा कि इंटरिम गवर्नमेंट आ गई है और अब ट्रांजिशन की तरफ हम जा रहे हैं और एक स्टेबल गवर्नमेंट आगे आ रही है, आपका सेंटिमेंट टर्न हो जाएगा। इससे बेहतर फैसला इस वक्त मईशत के लिए कोई नहीं। अगर हमने थोड़ी भी देर कर दी, इसमें एक आर्गुमेंट सर, इसमें एक आर्गुमेंट ये भी तो बनता है कि वो लोग कहते हैं कि सारी चीजों के जिम्मेदार भी आप हैं, आपने लॉन्ग मार्च अनाउंस किया हुआ है, आप जलसे कर रहे हैं, मुल्क में गैर यकीनी की सूरत हाल है, तो यही वजह है कि डॉलर आसमान पे है, स्टॉक एक्सचेंज जमीन पर है, ये वजह भी आप पर ही आती है सर? नहीं, हमने क्या करना, देखें हमारे तो देखें रिजीम चेंज हुआ, एक मरासला आया, हमारी हुकूमत लोटाक्रेसी के जरिए उसको खत्म किया गया, उसके बाद मईशत संभाली नहीं गई, मुल्क में लोड शेडिंग शुरू हो गई। आज भी फैसला साजी नहीं हो रही कि IMF के साथ अग्रीमेंट करना है नहीं करना, तेल की कीमत बढ़ानी है नहीं बढ़ानी, हर दूसरी जगह भी बद इंतजामी, महंगाई की वेव आ गई। इसमें हमारा क्या कसूर है? हमारे टाइम पे तो मईशत 6% ग्रो कर रही थी। और ये जो मौजूदा मईशत का बहरान है, ये तो दूर दूर और IMF से जो मुज़ाकरात हो रहे हैं सर, हुकूमत के मुज़ाकरात हो रहे हैं, गालिबन अगर मैं सही हूं तो 21 तारीख को अनाउंस किया जाएगा कि इस मुज़ाकरात में पेशरफ्त होती है नहीं, लेकिन अगर एक रेलेवेंट किस्म का, अच्छा किस्म का पैकेज मिल जाता है तो आपको लगता है कि मईशत में कुछ बेहतरी आएगी? देखें, अभी तक तो इनको ना बैनुल अक़वामी दोस्तों से ना ही IMF की तरफ से कोई भी अभी तक सिग्नल अच्छा नहीं मिल रहा। और इस वक्त मैं समझता हूँ कि उसकी वजह ये है कि जो आलमी इदारे हैं वो भी ये देख रहे हैं कि हुकूमत जो है उसमें कोई डायरेक्शन नहीं है। इसहाक डार साहब एक तरफ बैठे मईशत चला रहे हैं, मिर्ज़ा इस्माइल साहब दूसरी तरफ बैठे मईशत चला रहे हैं। इस तरह ममालिक जो हैं वो और जो आपके आलमी इदारे हैं वो इस तरह की हुकूमत को यूजुअली फैसिलिटेट नहीं करते, जो खुद जिसके पैर मुस्तहकम ना हो और जो खुद बेयकीनी सर 190 का डॉलर जब था तो मैं माहिर माशियात से अब गुफ्तगू करता था अपने प्रोग्राम में, तो वो कहते थे कि ये 200 तक जाएगा और हम लोग हैरानी का इजहार करते थे और कहते थे कि नहीं सर इतना नहीं ऊपर जा सकता। अब आपको क्या लगता है 200 पे तो आ गया, ये ओपन मार्केट में भी और इंटरबैंक में भी ये 200 पर आ गया है और शायद कल जब मैं बात कर रहा हूँ आपसे तो फिर और मजीद ऊपर चले जाए। आपको क्या लगता है ये कहाँ तक जाएगा अगर यही गैर यकीनी की सूरत हाल रहती है तो? देखें, ये कोई इसके ऊपर हतमी राय देना तो मुश्किल है, लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि पिछले 30 से 35 दिनों में डॉलर जो है वो 19 रुपए महंगा हुआ है और जब भी मार्केट खुलती है तो 1 या सवा रुपया या 1-1.5 रुपया जो है 2-3 दिन रुपए बढ़ा सर। ये इकोनॉमिक फंडामेंटल्स की वजह से या माशी
کی وجہ جو فنڈامنٹلز ہیں آپ کی معیشت کے ٹریڈ بیلنس کی طرح اس کی وجہ سے نہیں یہ جا رہا. یہ جا رہا ہے انسرٹینٹی اور بے یقینی کی وجہ سے جو اس حکومت نے ابہام پیدا کیا ہے کہ سمجھ نہیں آ رہی یہ حکومت رہنا چاہتی ہے نہیں رہنا چاہتی, ملک کو چلانا چاہتی ہے نہیں چلانا چاہتی. تو جب تک یہ صورتحال ایڈریس نہیں ہوگی, اور اگر اس کو آگے لے کے چلیں سر, اس کو نیکسٹ سٹیپ پر لے کے چلیں, آج اگر حکومت یہ اناؤنس کر دیتی ہے, جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں لیٹ سپوز کل اناؤنس کر دیتی ہے جناب ہم ستمبر میں, اکتوبر میں, نومبر میں الیکشن کرا رہے ہیں, جب ان کا دل کرے لیٹ سپوز, تو آپ کو کیا لگتا ہے پھر یہ ڈالر نیچے آئے گا, بہتری آئے گی صورتحال میں؟ دیکھیں اگر اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ اسی وقت الیکشنز عام انتخابات اناؤنس کریں تو میں سمجھتا ہوں آئی ایم فیئرلی کانفیڈنٹ کہ کافی چیزیں ریکور کر جائیں گی اور سینٹیمنٹ. اور اگر سر اسی کا ایک اور پہلو بھی ہے, اگر وہ کہتے ہیں نہیں اگست 2023 میں ہوں گے الیکشنز, پارلیمنٹ اپنی مدت پوری کرے گی, آپ لوگ اپنی چیزوں سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں, آپ کا مطالبہ ہے الیکشنز کا, تو آپ کو کیا لگتا ہے پھر یہ غیر یقینی کی صورتحال مزید زیادہ بڑھے گی؟ اگر تو لانگ مارچ کے نتیجے میں جو کہ انشاءاللہ ایسا ہی ہوئے گا کہ حکومت چلی جائے گی اور فوراً عام انتخابات کی طرف ہم چلے جائیں گے, اس سے معیشت کی بہتری آ جائے گی. موجودہ حکومت کا اس وقت اقتدار میں ہر دن جو گزر رہا ہے وہ معیشت کو بھی, پاکستان کی خودداری کو اور سیاست کو نقصان پہنچا رہا ہے. صحیح ہے. ایک ایک دن جو یہ اس وقت اقتدار میں ہے وہ ان کی نالائکی سامنے آ رہی ہے اور معیشت کو ناقابل تلافی نقصان ہو رہا ہے. ٹھیک ہے سر, بہت شکریہ آپ کے وقت کا, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. جناب یہ ہر جو معیشت کو ماہر ہے وہ سمجھتا ہے, وہ یہ بات کہہ رہا ہے کہ ملک میں غیر یقینی کی صورتحال ہے. ڈالر 185 سے 200 تک ٹچ کر گیا ہے, 200 سے اوپر جا رہا ہے. یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ جناب غیر یقینی کی صورتحال ہے. ہر انسان دوسرے سے پوچھ رہا ہے بھائی الیکشنز ہو رہے ہیں, خان صاحب لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں نہیں کرنے جا رہا ہے, اور اگر کرنے جا رہے ہیں تو ان کی اسٹریٹجی کیا ہوگی. عمران اسماعیل صاحب ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, ان سے اس پر مزید بات کریں گے. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.